السلام علیکم ڈیئر ویورز اور عزیز طبع کرام، ایک نہایت مفید روغن، اس کا نام بھی روغن مفید ہے، یہ جو ہے بہت زبردست چیز ہے، خارش، ددر اور چمبل کے لیے نہایت مجرب ترین نسخہ ہے۔ اس میں تین چیزیں ہیں، کلونجی، مہندی کے پتے اور رائی۔ کلونجی، مہندی کے پتے اور رائی، یہ تینوں چیزیں دو دو تولہ ہیں، اور زیتون کا تیل 10 تولہ ہے۔ اگر یہ آپ زیادہ بنانا چاہیں تو اسی ریشو سے آپ اس کو زیادہ بھی بنا سکتے ہیں۔ تمام جو تینوں اشیاء ہیں، کلونجی، برگے ہنا اور رائی، ان تینوں کو خوب آپ کھل کریں، اور اس کے بعد تیل میں ڈال کر اس کو، زیتون کے تیل میں ڈال کے دو جوش دیں، اور جوش دینے کے بعد اس کو چھان لیں تاکہ جو موٹے ذرات ہیں وہ نکل آئیں۔ اور بلکہ بہتر تو یہ ہے کہ کھرلائی کے بجائے ان تینوں اجزاء کو موٹا موٹا کوٹ لیں۔ ہم نے اصل میں ان کا اثر اس تیل میں ڈالنا ہے، ان کو، ان کے ذرات کو تیل میں ڈالنا مقصود نہیں ہے، تو موٹا موٹا کوٹ کے تیل میں ڈال کے ان کو جلا لیں، اور دو تین جوش دیں، اور اس کے بعد چھان لیں، تو یہ محفوظ کر لیں۔ یہ آپ کا روغن مفید تیار ہے۔ محفوظ کر لیں، متاثرہ جگہوں پر لگائیں، اللہ کے فضل و کرم سے شفاء کاملہ ہوگی۔ نسخہ ہے جناب حکیم منیر احمد قادری، پریزیڈنٹ تحصیل، ماڈل ٹاؤن، لاہور، یونیفیکیشن طبی فاؤنڈیشن۔